بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آنے والے 24 سے 36 گھنٹوں کے دوران آج رات سے جمعرات 18 مئی کے روز ملک کے مختلف علاقوں میں نئے مغربی سلسلے کے باعث شدید آندھیاں چلنے اور کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش اور ژالہ باری کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ تازہ ترین ریڈار سیٹلائٹ کے مطابق ملک کے مختلف علاقوں میں شدید گرج چمک کے طوفان اور گہرے بادل تشکیل پانے کا سلسلہ جاری، جن کی شدت اور پھیلاؤ میں آنے والے چند گھنٹوں کے دوران مزید اضافہ ہوگا، جس کے باعث کشمیر، بلتستان، پشاور سمیت صوبہ خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع جبکہ لاہور، مری راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹھوار، اٹک، جہلم، چکوال، ناروال، سیالکوٹ، میاں والی، گجرانوالہ گجرات، منڈی بہاؤدین، حفص آباد، بھکر، سرگودا، لیا، کوٹودو، فیصل آباد، جھنگ، چنیوٹ، ٹوبہ ٹیک سنگھ، ملتان، ساہیوال، خانیوال، راجن پور، بہاولپور، رحیم یار خان اور ڈی جی خان ڈویژن سمیت جنوبی بالائی اور وسطی پنجاب کے مختلف اضلاع میں جبکہ کوئٹہ، سبی، نصیر آباد، کوہلو، ذوب، بارکھان سمیت صوبہ بلوچستان اور کراچی، سکھر، لاڑکانہ، جیکب آباد سمیت صوبہ سندھ میں بھی آندھیاں چلنے اور گرج چمک تیز ہواؤں کے ساتھ کہیں کہیں بارش جبکہ بعض مقامات پر موسلادھار بارش اور اولے پڑنے کی توقع بھی ہے۔